कड़ाके की सर्दी थी, तूफानी हवाएं चिंगाड़ रही थी। नसरानी के लादार बंद कमरों में अंगीठियों पर बदन ताप रहे थे कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रातों रात इनके सरों पर आन पहुंचा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इंजीनियरों को ऐसे बहरी जहाज तैयार करने का हुक्म दिया जो कई टुकड़ों में हों और इन्हें खोला और जोड़ा जा सके। इंजीनियरों ने रात दिन काम करके ये कारनामा अंजाम दे दिया। मुझे औलादे फातिमा के इश्क में मुलामत करने वाले, अगर तू मुझे मुलामत करने में कमी करे तो काबिल मुलामत होगा। खुदारा दोनों मोहल्लात के सहन में घूम फिर कर मेरे साथ इन पर ऐसा नोहा कर जमल और सिफीन पर भी ना किया गया हो। इनके साबका साकनों से कहे, बाखुदा तुम्हारी याद में लगे जख्म और नासूर कभी मंदमल ना होंगे। आपने जो कुछ किया है इसे कम ना समझें कि आपने तो जिहाद का फरीजा पूरी जानफशानी से अंजाम दिया है। हमने किसी हुक्मरान को नहीं देखा कि जिसने फरंगियों की सल्तनत के बीचों बीच जाकर जिहाद किया हो। अब आप शाम का रुख करें कि मुकर्रब फरिश्ते अपनी फौजों के साथ आपकी मदद के लिए तैयार हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुज़फ़्फ़र और आप देख रहे हैं छड़े स्टोरी। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने एक सीरीज़ मिस्र का यूसुफ स्टार्ट की हुई है और उसके हम 4 एपिसोड्स मुकम्मल कर चुके हैं। आज उसी सीरीज़ का 5वां एपिसोड है, तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मिस्र में अच्छी तरह कदम जमाने और अवाम ख़वास का दिल जीतने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी नसरानियों के खिलाफ इक़दामी जहाद शुरू करने के लिए तैयार था। उनके नज़दीक यही वो मकसद था जिसके लिए अल्लाह ताला ने इन्हें हुकूमत और क़यादत से नवाजा था। वैसे भी दमियात पर फरंगियों के हमले ने ईसाई रियासतों पर जारियाना हमलों का जवाब पैदा कर दिया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस मौका महल को पेश नजर रखते हुए रबीउल अव्वल 566 हिजरी मुताबिक नवंबर 1170 ईस्वी में जहाद फी सबीलिल्लाह की इस अजीम मुहिम का आगाज कर दिया, जिसने इनकी जिंदगी को हर आने वाले मुस्लिम फाते के लिए काबिल रश्क बना दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के इन हमलों का आगाज मिस्र और शाम के दरमियान इंतहाई अहम नुक्ते पर वाक़ शहर अस्कलान से हुआ। इब्तदाई मरहले के ये हमले किसी बड़ी फौज के साथ न थे। दरअसल इनमें किसी शहर पर कब्जा करना पेश नजर नहीं था, बल्कि ये तेज रफ्तार दस्तों के जरिए की जाने वाली छापा मार कार्रवाइयां थी, जिनका मकसद दुश्मन का जानी और माली नुकसान करके इसे मरऊब करना और इसकी कुव्वत का अंदाजा लगाना था। कड़ाके की सर्दी थी, तूफानी हवाएं चिंगाड़ रही थी। नसरानी के लादार बंद कमरों में अंगीठियों पर बदन ताप रहे थे कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रातों रात इनके सरों पर आन पहुंचे। उन्होंने पहले अस्कलान पर हमला किया और दुश्मन के संभलने से पहले रमला की तरफ निकल गए। उसके बाद मज़ामत करने वाले ईसाई दस्तों को पिसपा करते हुए गज़ा पर दहावा बोल दिया। फरंगियों का बादशाह एलमरिक, जो अपने शहरों को बचाने के लिए तेजी से इधर आ रहा था, मुजाहिदीन इस्लाम से नबर्द आजमा हुआ, मगर इसे शिकस्त हुई। वो खुद गिरफ्तार होते हुए बचा और सर पर पांव रखकर भाग गया। फातेह लश्कर इस शानदार मुहिम के बाद 11 रबीउल सानी 566 हिजरी मुताबिक 21 दिसंबर 1170 ईस्वी को काहिरा वापस लौट आया। मिस्र के हुक्मरान बनने के बाद ये पहला मौका था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को इस इत्मीनान के साथ काहिरा से निकलना नसीब हुआ कि पीछे किसी शरअ अंगेजी का खतरा नहीं था। नसरानियों के खिलाफ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की इस पहली जारहाना मुहिम पर इस दौर के मशहूर ज़रमिया शाहिर उसामा बिन मनक़ज़ ने मुबारकबाद के अशार अस्साल किए, जिनका मैं तर्जुमा आपको बता देता हूँ कि आपने जो कुछ किया है इसे कम ना समझें कि आपने तो जहाद का पूरी जानफशानी से अंजाम दिया है। हमने किसी हुक्मरान को नहीं देखा जिसने फरंगियों की सल्तनत के बीचों बीच जाकर जिहाद किया हो। अब आप शाम का रुख करें कि मुकर्रब फरिश्ते अपनी फौजों के साथ आपकी मदद के लिए तैयार हैं। कुछ दिनों बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने खलीज अकबा के सिरे पर वाक़ नसरानियों की अहम अस्करी तजारती बंदरगाह ईला पर हमला कर दिया और इस मकसद के लिए अजीबो गरीब तदबीर अपनाई। खलीज अकबा पर बहरी रास्ते से हमला करना ज्यादा करामत साबित हो सकता था, मगर मिस्र को कोई ऐसा रास्ता मुयस्सर न था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इंजीनियरों को ऐसे बहरी जहाज तैयार करने का हुक्म दिया जो कई टुकड़ों में हों और इन्हें खोला और जोड़ा जा सके। इंजीनियरों ने रात दिन काम करके ये कारनामा अंजाम दे दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इन जहाज़ों को ऊंटों पर लदवा कर खुश्की के रास्ते खलीज उकबा पहुंचा दिया। यहाँ साहिल पर टुकड़ों को जोड़कर जहाज़ों में तब्दील कर दिया गया। मुजाहिदीन ने बहरी जहाज़ों को समंदर में उतारा और इन पर सवार होकर ईला की तरफ बढ़े, जबकि लश्कर का एक हिस्सा खुश्की की तरफ से ईला का मुहासरा कर चुका था। बरी और बहरी दोनों रास्तों से घिर जाने के बाद ईला जैसा महफूज तरीन शहर बहुत जल्द फतह हो गया। ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की नसरानियों के खिलाफ पहली फतह थी, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि इस्लाम का ये शमशीर जन आइंदा चलकर सलीबियों के मुकाबले में किस तरह के पैंतरे बदल कर लड़ेगा। ईसाई रियासतों के खिलाफ ये हमले अचानक यलगार और तेजी से वापस पलट जाने के असूल के तहत किए जा रहे थे कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ज्यादा दिनों तक मिस्र से बाहर रहना बहरहाल गैर मुनासिब था। 26 जमादियुल अव्वल मुताबिक 14 फरवरी 1170 ईस्वी को अय्यूबी काहिरा वापस पहुंच गए। वो जारहाना हमलों और इक़दामी जहाद का ये सिलसिला जारी रखना चाहते थे, मगर ईला की मुहिम के बाद वो पहले मिस्र की अंदरूनी मसाइल और फिर शाम की सियासत में ऐसे फंसे कि बरसों तक दोबारा ईसाई मकबूजात को फतह करने का वक्त न मिल सका। इस काम का भरपूर मौका इन्हें 12 साल बाद नसीब हुआ। बहरकैफ अस्कलान, रमला और ईला की मुहिमात में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की कामयाबियों ने इनकी कायदाना और अस्करी सलाहियतों का सिक्का बैठा दिया था। मुसलमानों को इनकी ज़ात में एक नया खुर्शीद तलू होता दिखाई दे रहा था। मिस्र की अवाम जो बनु उबैद के मारे बंधे थे, अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर पूरा एतमाद करने लगे।
ادھر سلطان صلاح الدین ایوبی شام میں اپنے اقتدار کو روز بروز مستحکم کرتے جا رہے تھے. دشمنوں کے مقابلے میں انہیں لگاتار کامیابیاں حاصل ہو رہی تھیں. یہ ایک 2 سال ان کے لیے غیر معمولی سیاسی فتوحات کا پیغام لائے تھے. ذی الحجہ 565 ہجری بمطابق ستمبر 1170 عیسوی میں موصل کے حکمران نور الدین زنگی کے بھائی قطب الدین مودود نے 21 برس کی حکمرانی کے بعد وفات پائی. اس کا بیٹا سیف الدین غازی دوئم جو اپنے چچا کا ہم نام تھا تخت نشین ہوا. وہ نہ تجربہ کار آدمی تھا. اس کمزوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے فخر الدین عبد المسیح نامی ایک نفسانی افسر نے جو قطب الدین مودود کے زمانے کے بھی کئی حکومتی نظام پر فائز تھا کاروباری سلطنت اپنے ہاتھوں میں لے لیا. مگر عوام اس کی بدسیرتی کرخت مزاجی اور مظالم سے تنگ آ چکے تھے. اس لیے سلطان نور الدین نے براہ راست موصل کی سیاست میں دخل دینے کا فیصلہ کیا اور فوج کشی کر کے 13 جمادی الاول 566 ہجری بمطابق 21 جنوری 1171 عیسوی کو موصل پر قبضہ کر لیا. موصل کے عمراء نے سلطان کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا اور فخر الدین عبد المسیح ملکی سیاست سے بے دخل ہو گیا. سلطان نور الدین نے حکومت اپنے بھتیجے سیف الدین غازی ہی کے پاس رہنے دی. مگر یہ حکومت اب سلطان کی سرپرستی میں کام کرنے کی پابند تھی. یہ نور الدین کی بہت بڑی سیاسی فتح تھی. موصل پر زنگی کی فوج کشی کے دنوں میں ہی عالم اسلام کی سیاست میں ایک اور بڑی تبدیلی آئی. بغداد میں عباسی خلیفہ معتصم باللہ 9 ربیع الثانی 566 ہجری بمطابق 19 دسمبر 1170 عیسوی میں 56 سال کی عمر میں دنیا سے کوچ کر گیا. 11 برس تک عالم اسلام کے روحانی پیشوا کی حیثیت سے حکومت کرنے والے اس خلیفہ کو شدید بیماری کے دوران باغی عمرا نے حمام میں بند کر دیا تھا اور دم نکل جانے کے بعد حمام کا دروازہ کھولا. بغداد کی سیاست کا یہ منظر شام و مصر میں فرنگیوں سے فیصلہ کن جنگ لڑنے کی تیاری کرنے والے دونوں مسلمان جرنیلوں کے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا. تاہم یہ عالم اسلام کی خوش قسمتی تھی کہ اس کے فوراً بعد انہیں المستنصی باللہ کی شکل میں ایک بہترین خلیفہ میسر آ گیا جس نے عباسی خلافت کے دور زوال میں اس کی سابقہ آن بان کے احیا کی کوشش کی. اس نے سلطان نور الدین زنگی کی بھرپور حوصلہ افزائی بھی کی اور خلیفہ بنتے ہی انہیں خلت فاخرہ سے نوازا. مصر میں اب عبیدی حکمران کی حیثیت عملی طور پر کچھ بھی نہیں تھی, اس لیے اس کا سایہ اتنا ناگوار نہیں رہا کہ اسے ہٹانے میں اجرت کی جاتی. سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس سے پہلے لوگوں کی عقائد و اعمال کی اصلاح کی طرف توجہ دی اور نظریاتی محنت کو فروغ دیا. 2 صدیوں سے مصر پر حکومت کرنے والے عبیدی حکمرانوں کے مذہبی رجحانات نے عوام کی اکثریت کو بڑی حد تک متاثر کیا تھا. لوگ شاعر سنت کی جگہ بدعات کے عادی ہو چکے تھے. ان کے ذہنی تطہیر وقت کی اہم ضرورت تھی. سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس مقصد کے لیے جگہ جگہ دینی مدارس قائم کیے. قاہرہ اور فسطاط میں کسی سابق ناظم شہر نے 2 قید خانے تعمیر کرائے تھے. سلطان ایوبی نے انہیں منہدم کرا کے وہاں فقہ شافی کے 2 مدارس قائم کر دیے. ایسا ہی ایک اور بڑا مدرسہ دارالعدل کے نام سے تعمیر کیا. ایوبی کے نوجوان اور پرجوش بھتیجے تقی الدین عمر نے بھی قاہرہ میں کچھ مکانات خرید کر ایک شافی مدرسہ کھولا اور اس کی آمدن کے لیے جائیداد بھی وقف کر دی. مصر کی عدالتوں میں شیعہ فقہ کے مطابق فیصلہ ہوا کرتے تھے. اکثر قاضی شیعہ تھے. سلطان صلاح الدین ایوبی نے عوام کے دل جیتنے اور ان کی ذہنی تربیت کرنے کے بعد اگلے قدم کے طور پر تمام شیعہ قاضیوں کو معزول کر دیا اور ان کی جگہ شافی مسلک کے اہل سنت علماء کو قاضی مقرر کرنے کا فیصلہ کر دیا. چونکہ اس اقدام کے رد عمل کا خطرہ بہرحال موجود تھا, اس لیے سب سے پہلے ایک شافی عالم شیخ صدر الدین عبد الملک بن درباس کو جج مقرر کیا گیا. جب عوام و خواص نے اسے خاموشی سے قبول کر لیا تو 20 جمادی الثانیہ 566 ہجری بمطابق 27 فروری 1171 عیسوی کو پورے ملک میں سنی فقہا کو قاضیوں کے عہدے دیے جانے لگے. یہ اتنا بڑا انقلاب اس طرح چپ چاپ آیا کہ کسی کونے سے کوئی آواز نہ اٹھی. یقیناً یہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی کامیاب حکمت عملی کا اثر تھا کہ وہ اس سے قبل جہاد اور علم دین کی فروغ کے ذریعے لوگوں کے رجحانات بڑی حد تک تبدیل کر چکے تھے. شرعی قوانین کے نفاذ اور دینی مدارس کے قیام کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی کے لیے یہ ذرا بھی مشکل نہ تھا کہ وہ مصر سے عبیدیوں کے اقتدار کو ختم کر دیں, مگر وہ اس کے لیے زیادہ مناسب وقت کا انتظار کر رہے تھے. 566 ہجری مطابق 1171 عیسوی میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے شہروں کے حفاظتی انتظامات پر خطیر رقم خرچ کی. 23 شعبان کو اپنے دور حکومت میں پہلی بار اسکندریہ گئے اور اس کی فضیل کو از سرنو تعمیر کرایا. اسی سال قاہرہ کی فضیل کو بھی مستحکم کرایا. ان پرامن دنوں میں سلطان صلاح الدین ایوبی کو بالائی مصر میں بدوؤں کی لوٹ مار اور شرنگیزی کی اطلاع ملی تھی. اس مہم کو سلطان کے بھائی توران شاہ نے بڑی مستعدی سے انجام دیا اور ان کی سرکشی کا زور توڑ دیا. یہ مہم جمادی الثانیہ میں شروع ہوئی تھی اور 10 رمضان 566 ہجری بمطابق 17 مئی 1171 عیسوی کو توران شاہ کی قاہرہ واپسی ہوئی. سلطان صلاح الدین ایوبی نے اسی سال توران شاہ کو بوش, جیزہ اور سمنود کی جاگیریں دی دیں. نئے ہجری سال 567 ہجری میں عالم اسلام کی سیاست میں ایک غیر معمولی تبدیلی رونما ہوئی. 2 صدیوں سے مصر میں جمعہ کے خطبے میں نام نہاد عبیدی خلیفہ کے لیے دعا کی جاتی تھی, جبکہ باقی عالم اسلام میں عباسی خلیفے کے لیے دعا کا دستور تھا. اب چونکہ بنو عبید کی خود ساختہ خلافت کا چراغ ٹمٹما رہا تھا اور آزاد کا امور حکومت سے کوئی تعلق نہیں رہا تھا, اس لیے مناسب تھا کہ باقی اسلامی ملکوں کی طرح وہاں بھی جمعے کے خطبے میں عباسی خلیفہ کا نام لیا جائے. دوسرے لفظوں میں مصر اپنی سیاسی اور روحانی وابستگی بنو عبید سے ختم کر کے بنو عباس سے قائم کر لے. یہی
عباسی خلیفہ کی مرضی تھی اور اس کے حکم پر نور الدین زنگی نے صلاح الدین کو اس اقدام کی تاکید کر دی تھی۔ سلطان نور الدین کو یقین تھا کہ مصر میں صلاح الدین ایوبی کے قدم اتنے جان چکے ہیں کہ مصر کا سفینہ یا ریاست کسی بمور میں پھنسے بغیر اس مقام سے گزر جائے گا۔ اس خیال کے تحت نور الدین زنگی نے صلاح الدین ایوبی کو حکم نامہ ارسال کیا کہ مصر کی جامع مسجد میں آزد کی جگہ آئندہ سے عباسی خلیفہ کا نام لیا جائے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی ان تاکیدی حکم ناموں سے 605 میں پڑ گئے۔ وہ جانتے تھے کہ مصر میں ایسی تبدیلی ناگزیر ہے، مگر اس کے باوجود وہ ابھی مزید انتظار کرنا چاہتے تھے۔ اتنا بڑا قدم اس قدر جلد اٹھا لینا ان کے نزدیک دانشمندی نہ تھی۔ اس سے مصری امراء کی بدظنی کے علاوہ رائے عامہ کی مخالفت کا بھی اندیشہ تھا۔ وہ کم از کم اس اقدام کو آزد کی موت تک مؤخر کرنا چاہتے تھے، مگر نئے خلیفہ کی جانب سے سلطان نور الدین زنگی پر دباؤ تھا کہ مصر میں عباسیوں کا خطبہ جاری کر دینا چاہیے۔ اس سے قبل سلطان نور الدین زنگی نے نجم الدین ایوب کو مصر روانہ کیا تھا اور ساتھ ہی سلطان ایوبی کے نام اس مضمون کا مراسلہ بھیجا تھا کہ مصر میں عباسی خلفاء کا خطبہ شروع کیا جائے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ سلطان نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی کے درمیان اختلافات رائے ہوا تھا۔ دونوں اپنے اپنے طور پر امت کی بہتری چاہتے تھے، مگر ان میں سے زیادہ درست رائے کس کی تھی؟ آنے والے وقت نے واضح کر دیا۔ اگر صلاح الدین ایوبی رائے پر عمل کیا جاتا اور عبیدی خلافت کو ختم کرنے میں تدریجی انداز اختیار کیا جاتا تو بعد میں ان شورشوں اور بغاوتوں سے پالا نہ پڑتا جو بنو عبید کے حامی برپا کرتے رہے۔ بہرکیف سلطان نور الدین زنگی واضح طور پر یہ سمجھتے تھے کہ مصر پر شامیوں کے تسلط کا لازمی نتیجہ خلافت بنو عبید کے خاتمے کی صورت میں نکلنا چاہیے اور یہ کام جتنی جلدی انجام پائے بہتر ہے۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے حکم کی تعمیل میں تاخیر کی تو سلطان نور الدین زنگی نے پے در پہ اس قسم کے تاکیدی خطوط بھیجے اور اس سلسلے میں سلطان صلاح الدین ایوبی کو کسی تاخیر کی اجازت نہ دی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے لیے مصر کی وزارت ویسے بھی کوئی آسان کام نہ تھا، کیونکہ وہ ایک ہی وقت میں دو ایسے عہدوں پر فائز تھے جن میں ان کی باغ دو متضاد نظریات رکھنے والی شخصیت کے ہاتھ میں تھی۔ بقول لین پول ایک طرف وہ شیعہ حکمران کے وزیر اعظم تھے تو دوسری طرف سنی بادشاہ کے نائب۔ تاہم عبیدی سربراہ کی کمزوری کے پیش نظر صلاح الدین ایوبی کے لیے اس سے معاملات کو نبھانا اتنا مشکل نہ تھا، مگر اپنے طاقتور بادشاہ کے نائب کی حیثیت سے کسی سرکاری حکم کو مسترد کرنا ان کے لیے بہت دشوار تھا۔ آخرکار سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس بارے میں اپنے امراء سے مشورہ کیا، وہ بھی کسی فیصلے پر متفق نہ ہو سکے۔ بعض نے مصریوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے سلطانی حکم نافذ کر دینے کا مشورہ دیا اور بعض نے مصری عوام و خواص کے منفی رد عمل کا خوف ظاہر کیا۔ تاہم یہ بات سب پر عیاں تھی کہ اس قدر تاکید و تکرار سے آنے والے شاہی حکم کی تعمیل کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ چنانچہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے آزد کے نام کا خلافتی خطبہ منسوخ کرا کے عباسی خلیفہ کے خطبہ کا اجرا کر دیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ پہل کون کرے۔ شہر کے بڑے بڑے خطیب اور علماء 200 سال قدیم رسم کی مخالفت کرتے ہوئے جھجک رہے تھے۔ اس نے اتفاق سے انہی دنوں ایک غیر ملکی عالم ابو عبداللہ محمد البالبکی مصر آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے بڑی بے باکی سے کہا اس کام کی ابتدا میں کرتا ہوں۔ نیا ہجری سال شروع ہو چکا تھا۔ انہوں نے محرم 567 ہجری بمطابق ستمبر 1171 عیسوی کے پہلے جمعے کو ایک مسجد میں جمعے کا خطبہ دیا اور اس میں عبیدی حکمران کی جگہ عباسی خلیفہ کے لیے دعائے خیر کی۔ حاضرین حیران تو ہوئے مگر کسی نے برا نہیں مانا۔ یہ دیکھ کر دیگر خطیبوں کو بھی ہمت ہوئی اور اگلے جمعے سے قاہرہ کی تمام مساجد میں سرکاری حکم کے مطابق عباسی خلیفہ کے نام کا خطبہ پڑھا جانے لگا۔ جلد ہی پورے ملک میں یہی خطبہ رائج ہو گیا اور کوئی بحران پیدا نہ ہوا۔ عالم اسلام میں اس خبر سے مسرت کی لہر دوڑ گئی۔ بغداد میں تو باقاعدہ چراغاں ہوا۔ سلطان نور الدین زنگی، سلطان صلاح الدین ایوبی اور مصر کی جامع مساجد کے خطیبوں کے لیے خلتیں اور سیاہ امامے روانہ کیے گئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو خوشی ہوئی کہ تمام خدشات کے برعکس یہ معاملہ بھی خوش اسلوبی سے طے پا گیا۔ ہاں اگر خلش تھی تو آزد کی خفگی کی تھی، مگر یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہ تھا۔ بیچارہ آزد اس وقت شاہی محل میں زندگی کی آخری گھڑیاں گن رہا تھا۔ وہ چند دن سے شدید بیمار تھا۔ جب اس کے اہل خانہ کو معلوم ہوا کہ ان کی رسمی خلافت کا دور بھی ختم ہو چکا ہے اور وہ خطبے میں دعا کا اعزاز بھی عباسیوں کو مل گیا ہے تو انہیں شدید صدمہ ہوا، مگر یہ بات آزد کو نہ بتائی گئی۔ ڈر تھا کہ اس دھچکے سے اس کی جان ناتوان جسم کا ساتھ ہی نہ چھوڑ دے، مگر گھر والوں نے سوچا اگر یہ صحت یاب ہو گئے تو اس حادثے سے آگاہ کر دیا جائے گا اور اگر اس کی موت طے ہو چکی ہے تو مرتے مرتے مزید دکھ کیوں اٹھائے۔ انہیں زیادہ انتظار نہ کرنا پڑا۔ 10 محرم کو آزد دنیا سے رخصت ہو گیا۔ مرنے سے چند دن پہلے اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو اپنے پاس بلایا تھا۔ اس وقت اس نے اپنے بچوں کی جو نابالغ تھے مستقبل کے صفات اعظم کے حوالے کرتے ہوئے ان کی اچھی طرح دیکھ بھال کی وصیت کی۔ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنی سلطنت کے انجام کا پورا اندازہ کر چکا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایک ایماندار مسلمان کی طرح اس وعدے کو نبھایا اور آزد کی اولاد کا ہمیشہ خیال رکھا۔ آزد کی موت پر سلطان صلاح الدین ایوبی نے مملکت کے والی کی حیثیت سے تعزیتی رسم ادا کی اور حسرتناک لہجے میں کہا اگر مجھے معلوم ہوتا کہ وہ اس بیماری میں مر جائے گا تو اس کی زندگی میں اس کا خطبہ بند نہ کراتا۔ آزد کی رسومات سے فارغ ہو کر سلطان صلاح الدین ایوبی بنو عبید کے شاہی محل میں داخل ہوئے جس کے کتنے ہی مالک 3 صدیوں کے انمول خزانے، تاج و تخت اور عیش و عشرت کے بے پناہ سامان چھوڑ کر تہ خاک جا سوئے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے سارے ساز و سامان، اموال اور خزانے
کو सरकारी तहवील में ले लिया, अपनी ज़ात के लिए एक दरहम भी अलग न किया, ख़जाने के नफीस तरीन जवाहिर खलीफा बगदाद और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को वदिया के तौर पर भेज दिए। एक बड़ा हिस्सा उमराए फ़ौज और मुजाहिदीन को बख्श दिया। कुतुब खाना जिसमें कम अज़ कम 1,20,000 किताबें थी अपने वज़ीर काजी फाजिल को सौंप दिया। हीरे जवाहरात, अशरफियों और नकद मालो दौलत के अलावा नूए अक़साम का सामान था जिसमें सोने चांदी के फ़रेमों वाले आईने, दीदा ज़ेब, ज़रतार, रेशमी कपड़े, ज़रनगारी से मुज़य्यन नायाब किस्म के कीमती ज़रूफ़, उम्दा मुशक व काफूर से भरी हुई सुराइयाँ, आला तरीन संगी फर्नीचर, हाथी दांत और सुंदल का सामान आराइश और ज़बाइश, बेहतरीन चीनी के बर्तन, खूबसूरत अलमारियाँ, तलाई संदूक शामिल थे। ये तमाम चीज़ें फ़रोख्त कर दी गईं और इनकी कीमत बैतुल-बाल में जमा करा दी गई। गुलामों और बानियों में बहुत सों को आज़ाद कर दिया गया और बहुत सों को बेच कर कीमत बैतुल-माल को दे दी गई। शाही मल्लात भी इस नई हुकूमत के तसर्रुफ़ में थे, जिसमें उबैदियों का कोई ना था, लिहाजा आज़द के अहले वयाल को महल से निकाल कर अलग आरामदेह रिहायशगाह दे दी गई और उनके खर्चे का माकूल इंतजाम कर दिया गया। ज़िलहिज्जा 399 हिजरी में अफ्रीका के शहर की एक रियासत ज़हूर पजीर होने वाली उबैदी हुकूमत अपने इक़्तिदार के 272 साल मुकम्मल करके मुहर्रम 567 हिजरी में एक तारीखी दास्तान बन चुकी थी। कसर शर्की के 4000 कमरे किसी कब्रिस्तान की मानद वीरान हो चुके थे और कसर गरबी की निशातगाह किसी सहरा की तरह बेरौनक। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इसे बात करने के लिए कई सरकारी उमरा को इनके खानदानों समेत यहाँ रहने की इजाज़त दे दी। अपने वालिद नजमुद्दीन अय्यूब और अपने भाई अल-मुल्कुल आदल को भी यहाँ रिहाइश दे दी। बन्नू उबैद के एक मद्दा अमारत अल यमनी ने अपने अशआर में इस खानदान की बर्बादी पर इज़हार गम करते हुए कहा था, जिसका तर्जुमा मैं आपको बता देता हूँ कि मुझे औलाद फातिमा के इश्क में मलामत करने वाले, अगर तू मुझे मलामत करने में कमी करे तो काबिल मलामत होगा। खुदारा दोनों मोहल्लात के सहन में घूम फिर कर मेरे साथ इन पर ऐसा नुहा कर जो जमल और सफीन पर भी ना किया गया हो। इनके साबका साकनों से कह बाखुदा तुम्हारी याद में लगे जख्म और नासूर कभी मंदमल ना होंगे। ये वो अशआर थे जो बनु उबैद के हामियों को 8-8 आंसू रुलाते रहे और वो अंदर ही अंदर इस नई हुकूमत का तख्ता उल्टने के लिए मुस्तरब रहे जिसने बनु उबैद का खात्मा किया था। दौलत उबैदिया को बहुत से तारीख निगार हज़रात अमूमन फातिमी खिलाफत के नाम से याद करते रहे हैं, क्योंकि उबैदियों ने सरकारी तौर पर अपना और अपनी हुकूमत का यही नाम मुश्तहिर कर रखा था। मगर जैसा कि बताया जा चुका है कि ये लोग औलाद फातिमा से थे, ना मुसलमानों के जायज़ खलीफा, बल्कि इनकी खिलाफत खुद अहले तशी के यहाँ भी मुत्तफ़िका नहीं है। सिर्फ शीयों का इस्माइली फ़िरका इसे खिलाफत मानता था, बाकी इमामियाँ, इस्ना अशरी वगैरह इन्हें बेदीन और गुमराह जमात तस्वुर करती थी। इसलिए इंसाफ की बात यही है कि ऐसी मुतनाज़े और मबनी बर दरोग हुकूमत पर खिलाफत का इतलाक़ ना किया जाए और बनु उबैद को फातिमी कहकर याद ना किया जाए। दोस्तों आज की वीडियो इतनी है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।